अस्सलामुअलैकुम नाजरीन करام, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान के बारे में कहा जाता है कि वो माजी से थोड़ा मुख्तलिफ हैं, गैर रिवायती हैं, शिकस्त नहीं तस्लीम करते, जीतने का हौसला रखते हैं, कौम का एतमाद उन पर है। फिर उनके अपने अंदर भी बड़ा एतमाद है, मगर उसने वो एतमाद अब अपनी कौम में भी उतार दिया है। अब बड़ी इम्पोर्टेंट अपडेट्स हैं। मैं आपको पिछली वीडियो से बता रहा हूं कि जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं उनमें एक जानिब तो पैगामात आ रहे हैं, मुलाकातें हो रही हैं, दूसरी जानिब एक बड़ी अहम खबर आई है। लेकिन इससे पहले मैं आपको आज साइफर केस की जो समाअत हुई है उस हवाले से मज़ीद कुछ अपडेट्स आई हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अटक जेल के अंदर ये समाअत हुई है, अटक जेल में जहां पे इमरान खान हैं। जज साहब वहां पे चल के खुद आए, अबुल हसनात जुल्करनैन साहब। इमरान खान को पेश किया गया, उनकी हाज़िरी लगवाई गई। हाज़िरी लगवाने के बाद जज साहब ने इस चीज़ को तस्लीम किया कि वो रिमांड जिस पर हम सब क्वेश्चंस रेज़ कर रहे हैं, जो कहा जा रहा था कि 30 तारीख तक का है, उसमें इमरान खान को उनके सामने पेश ही नहीं किया गया। ये वो पहला ब्लंडर है जो इमरान खान के हक़ में जाएगा। फिर उनको जब पेश किया गया तो उन्होंने ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल की और इमरान खान का 14 रोज़ा मज़ीद जुडिशल रिमांड दे दिया। अच्छा, एक ख़ास बात यह है कि एक बार भी इमरान खान का ये जिस्मानी रिमांड नहीं ले सके। इनकी नालायकी का ज़रा अंदाज़ा लगाएं। अब जब जुडिशल रिमांड होता है तो उसके बाद ज़मानत की दरख्वास्त होती है। अब फ़िलहाल इमरान खान का 14 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया गया है और 13 सितंबर तक इसकी तोसी हुई है। अब जब आपने जुडिशल रिमांड दे दिया तो फिर ज़मानत वाली बात आ गई। अब इमरान खान की टीम ने फौरी तौर पर ज़मानत की दरख्वास्त दायर कर दी है और इसमें अच्छी डेवलपमेंट ये है कि कोई लंबा चौड़ा जो है वो वक्त नहीं दिया गया, बल्कि 2 सितंबर को यानी 3 दिन के बाद इमरान खान की ज़मानत की दरख्वास्त पर समाअत होनी है और इस सिलसिले में बाकायदा फ़रीक़ैन को नोटिस भी जारी कर दिए गए हैं। फिर इतनी जल्दी है, चीज़ें इतनी तेज़ी के साथ इमरान खान के मामले में होती हैं कि यही जज अबुल हसनात ने एक तो यहाँ पर समाअत की, फिर इस्लामाबाद भागम भाग पहुंचे और इस्लामाबाद पहुंचकर शाह महमूद कुरैशी को उनके सामने पेश किया गया। अब शाह महमूद कुरैशी का मज़ीद जिस्मानी रिमांड मांगा गया। ऑलरेडी वो 12 रोज़ जिस्मानी रिमांड पर रह चुके हैं। इस पर उन्होंने मज़ीद जिस्मानी रिमांड देने से इनकार किया, मुस्तरद किया, जिसके बाद शाह महमूद कुरैशी को भी अब जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। अच्छी बात यह है कि अब इनकी टीम ने भी ज़मानत की दरख्वास्त दायर कर दी है। अब इनकी दरख्वास्त ज़मानत भी 2 सितंबर को समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। अब इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की ज़मानत की दरख्वास्त 2 सितंबर को समाअत होगी और साइफर वाले मामले के अंदर उनकी ज़मानत लग गई है। अब कोर्ट को कवर करने वाले जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं, जैसे साकिब बशीर साहब हैं, ये बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं। तो साकिब बशीर ने इस बारे में कहा कि गालिब इम्कान है 2 सितंबर को इमरान खान की ज़मानत हो सकती है, इस बात का इम्कान मौजूद है। अब ये तो सूरत हाल हो गई वहाँ पर। अब आज अटक जेल के अंदर जो कुछ हुआ है इसको इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और ये कहा है कि ये गैर कानूनी अमल है, ये उस बुनियादी ट्रायल के ख़िलाफ़ है। मेरा ओपन ट्रायल होना चाहिए, यानी लोगों को पता चलना चाहिए कि मेरा जुर्म क्या है और सब कुछ खुली अदालत के अंदर होना चाहिए। फिर इमरान खान ने जज की अहलियत को भी चैलेंज कर दिया है, यानी ये जज जो है ये केस सुन नहीं सकता, इस जज को यहाँ पे अपॉइंट नहीं किया जा सकता। तो अब ये मामला मुख्तलिफ कानूनी महाज़ों पर इमरान खान की टीम भरपूर तरीके से लड़ेगी। इसका मतलब ये है कि इन्होंने जो कुछ किया है 2 सितंबर तक इसमें मज़ीद क्लैरिटी आ जाएगी कि होना क्या है। अब ये मामला तो चल रहे हैं, डर महज इतना है कि इमरान खान की कोई तस्वीर बाहर नहीं आनी चाहिए, कोई झलक नज़र नहीं आनी चाहिए, इसलिए इस तरह के ड्रामेबाजियाँ की जा रही हैं। लेकिन कब तक, क्यों इतने डरे हुए हैं? जबकि इमरान खान का अंदाज़ा लगाएं, उनके वकला ने बताया कि आज इमरान खान ने शेव भी की हुई थी। खान साहब ने अपने वकला को कहा कि मेरी हालत पर ज़्यादा बात ना करें कि मैं किस हाल में हूँ, बाहर की ग़ुलामी से जेल के अंदर ज़्यादा अच्छा महसूस कर रहा हूँ। उन्होंने कहा कि मैं यहाँ ज़्यादा आज़ादी को महसूस कर रहा हूँ। दूसरी जानिब इमरान खान ख़ुद भी और उनकी बहन अलीमा खान लिया वाले केस में अदालत में उनकी बहन पेश हुई हैं। उनके शौहर यानी इमरान खान के बहनोई भी वहाँ मौजूद थे। अच्छा, तो ये था कि लंदन भाग जाते और वहाँ से लेवल प्लेइंग फील्ड मांगते, लेकिन वो अपने मुल्क के अंदर मौजूद हैं और कानूनी महाज पर अपनी जंग लड़ रहे हैं। देखें,
قانون غلط ہے صحیح ہے، اس کا ٹھیک استعمال کیا جا رہا ہے یا غلط استعمال کیا جا رہا ہے، اس کا سامنا کرنا ہی ایک محب وطن شہری کی خوبی ہوتا ہے۔ یہ تاریخ بتاتی ہے کہ کس کے خلاف غلط فیصلہ ہوا تو وہ زہر کا پیالہ بھی پی جاتا ہے۔ اس کو کہا جاتا ہے کہ میں تمہیں جیل سے بھگا دیتا ہوں، لیکن خان کہتا ہے کہ نہیں، میں اس سب کا سامنا کروں گا، اور عمران خان جیل میں بیٹھ کر اس نظام پر بھاری پڑ رہا ہے۔ یہ اب کی بات نہیں ہے، کوئی بھی سیاسی لیڈر جب جیل میں ہوتا ہے تو اس وقت اس کا پولیٹیکل ویٹ بڑھتا ہے، وہ زیادہ سٹرونگ ہوتا ہے۔ دوسری جانب ناظرین کرام، جو بڑی اہم خبر ہے محمد بن سلمان کی پاکستان آمد کے حوالے سے، اس سے پہلے ایک خبر آئی تھی کہ ایک اسلامی ممالک کے ریپریزنٹیٹیو سے بشرا بی بی کی ملاقات ہوئی ہے۔ پھر اس خبر پر سب نے بہت شور بھی مچایا، پھر باقی ممالک بھی اس پر اپنا کومنٹ دیتے رہے، گو بشرا بی بی کی جانب سے اس پر تردید بھی آئی ہے۔ اب خبر یہ ہے کہ محمد بن سلمان دورہ پاکستان کے لیے 10 ستمبر کو تشریف لا رہے ہیں۔ میں اس سے پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ چند روز پہلے سعودی عرب کا وفد آیا۔ سعودی عرب ہو، متحدہ عرب امارات ہو، پاکستان کے معاملات میں ان کی سے ہے، ان کا اثر و رسوخ ہے۔ اب اس پورے سینیریو میں اگر آپ نے انویسٹمنٹ پاکستان میں کرنی ہے تو کیا ان کو سیاسی استحکام نہیں چاہیے؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ پاپولر یہاں پر کون ہے؟ اب عمران خان نے اب محمد بن سلمان نے G20 اجلاس میں شرکت کے لیے انڈیا جانا ہے۔ اب جب وہ انڈیا جائیں گے تو اس دوران چند گھنٹے، جو 4 سے 6 گھنٹے وہ پاکستان میں گزاریں گے، ان کی ملاقاتیں ہوں گی۔ اب سوال یہ ہے، یہ وہ محمد بن سلمان ہیں جو کہتے ہیں کہ میں سعودی عرب کے اندر پاکستان کا سفیر ہوں۔ ان کی عمران خان سے تعلقات کی یہ نوعیت تھی، یا کم از کم اس لیول پر چیزیں تھیں۔ اب وہ چند گھنٹے گزاریں گے۔ ماضی میں ایسا ہوتا تھا کہ جب امریکی صدور آتے تھے، خواہ وہ صدر بش ہوں، اوباما ہوں یا دیگر صدور ہوں، وہ انڈیا جاتے تھے تو وہ چند گھنٹے انڈیا جاتے ہوئے یا انڈیا سے واپسی پر پاکستان میں لینڈ کرتے تھے، دوپہر کا کھانا یا چائے پیتے تھے۔ تو اس کو بیلنسنگ ایکٹ کے طور پر دیکھا جاتا تھا کہ ہم نے گو دورہ تو انڈیا کا کیا، لیکن پاکستان کے ساتھ بیلنس کر دیا۔ پاکستان یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمارے ساتھ تعلقات میں کمی ہے۔ اب سعودی عرب ہمارا قریبی ملک ہے، اچھے برے وقت کا ساتھی ہے، دوست ہے، برادر اسلامی ملک ہے۔ وہ ماضی میں انڈیا سے بھی تعلقات ہماری طرف دیکھ کے بناتا تھا کہ پاکستان برا تو نہیں منا رہا، یا پاکستان کی اس پر کیا ریزرویشنز ہیں۔ لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ سعودی عرب جیسا قریب ترین دوست بھی بیلنس کرنے والی سچویشن میں آ گیا ہے کہ انڈیا تو جانا ہی ہے، تو چند گھنٹے پاکستان میں بھی آ جائیں۔ اب یہ سوچنے کا مقام ہے کہ ہم کس نہج پر پہنچ گئے ہیں۔ ناظرین اکرام، ذرا ہماری ترجیحات کا اندازہ لگائیں کہ ہم کبھی ایک کو جیل میں بند کرتے ہیں تو دوسرے کو جیل سے نکال رہے ہیں۔ آخر انڈیا بھی تو ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوا تھا، بنگلہ دیش بھی تو ہم سے آزادی لے کر ہمارے بعد آزاد ہوا۔ ہم بطور قوم یہ ڈیزرو نہیں کرتے جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے۔ آج ڈالر کی اڑان دیکھ لیں، 305 کو کراس کر گیا ہے، اندازہ کریں۔ جبکہ دوسری جانب انوار الحق کاکڑ کو دیکھیں، وہ اپنے پہلے دورے پر کینیا جا رہے ہیں۔ اب آپ کا کیا کام ہے غیر ملکی دورے کرنا؟ آپ کا تو یہ مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ یہ ایک یونیک مثال ہے کہ پاکستان کا نگران وزیر اعظم باہر جا رہا ہے، اور کینیا وہ ملک ہے جہاں ہمارا ارشد شریف شہید ہوا۔ یہ ارشد شریف والا معاملہ وہاں سے حل نہیں کروا سکے، لیکن شوق بہت ہے کینیا جانے کا۔ ایون کینیا کی پولیس کے وہ 5 لوگ جنہوں نے فائرنگ کی تھی، انہیں بھی بے گناہ قرار دے کر انہیں ڈیوٹی پر واپس بلا لیا گیا ہے۔ خدا ظالموں کو غارت کرے، انصاف ضرور ہوگا انشاءاللہ۔ اب دوسرا الیکشن والا معاملہ ہے۔ ایک تو کل آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کا جو نظر ثانی کیس ہے وہ کل سپریم کورٹ میں لگا ہوا ہے، 3 رکنی بینچ اسے سنے گا۔ اب ایک تو کل بڑی خبر وہاں سے آ سکتی ہے، دوسری جانب امریکہ کے پاکستان میں موجود سفیر نے میڈیا سے گفتگو کی ہے اور کہا ہے کہ امید ہے پاکستان آئین میں دیے گئے وقت کے مطابق شفاف انتخابات کرائے گا اور پاکستان کی عوام کو ان کو اپنی آئندہ کی قیادت منتخب کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ ایک صورتحال تو یہ ہو گئی۔ اب سپریم کورٹ میں بھی درخواستیں لگی ہوئی ہیں کہ 90 روز میں الیکشن کرائیں۔ ظاہر ہے سپریم کورٹ کو اس کے اوپر کام کرنا چاہیے، لیکن آج عوامی نیشنل پارٹی کے وفد نے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے ملاقات کی ہے، اور افتخار صاحب یہ بتا رہے تھے کہ ان کو الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے کہا ہے کہ وہ فروری کے وسط کے اندر الیکشن کروائیں گے، یعنی یقین دہانی کروائی گئی۔ اب کل جو رانا ثناء اللہ ہیں
وہ ایک ٹی وی شو کے اندر بیٹھ کر انہوں نے کہا کہ الیکشن 90 روز میں کرانا کوئی قرآنی صحیفہ تو نہیں ہے، الیکشن فروری میں بھی ہو جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آخر کیسے پتہ رانا ثناءاللہ کو کہ فروری میں الیکشن کروانے ہیں؟ اب وہی زبان سکندر سلطان راجہ بھی بول رہے ہیں، اور اس سے پہلے جو ہمارے حزب اختلاف تھے راجہ ریاض، وہ پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ فروری کے وسط میں الیکشن ہوں گے۔ تو سکندر سلطان راجہ بھی وہی پولیٹیکل پارٹیز کو کہہ رہے ہیں کہ ہم فروری کے اندر الیکشن کروا دیں گے۔ پھر سلیم بخاری جیسے لوگ یہ بولتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ دیکھیے جب تک عمران خان اور ان کی پارٹی کا کلا کما نہیں ہوگا انتخابات نہیں ہوں گے۔ دیکھیں سر، آپ نے اب تک جو تجربات کیے ہیں، آپ کے سارے وہ تجربات ابھی تک ناکام ہیں۔ گو طاقت آپ کے پاس ہے، اختیار آپ کے پاس ہے، وقتی طور پر یہی دیکھ رہا ہے، لیکن اگر آپ ایسا کر پاتے، پارٹی کو ختم کر پاتے، تو آپ کو الیکشن ڈیلے کرنے ہی نہ پڑتے۔ الیکشنز میں تاخیر ہی اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ کا تجربہ ناکام ہو رہا ہے، اور یہ تجربہ آئندہ بھی کامیاب ہوتا دکھائی نہیں دے رہا۔ باقی آپ کی مرضی ہے، جتنا مرضی لگے رہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔